بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. غرباء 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 غرباء. کہ وہ آئے اور اپنے عنوان کے تحت بیان کرے. میں یہ چاہتا ہوں کہ شیخ کا مختصر تعارف آپ کے سامنے پیش کر دوں. شیخ پونہ کے رہنے والے ہیں. شیخ کی ابتدائی تعلیم کمپیوٹر سائنس میں ہوئی ہے. اس کے بعد شیخ تبلیغی جماعت میں بہت عرصہ گزار چکے ہیں. تقریباً 8 سال گزارنے کے بعد کسی بھائی کی دعوت پر شیخ نے لبیک کہا اور قرآن و سنت کو اپنے سینے سے لگایا. الحمدللہ شیخ پچھلے 15 سال سے قرآن و سنت کی خدمت کر رہے ہیں. اب تک شیخ 300 کے قریب عنوانات پر ہزارہ تقریریں کر چکے ہیں. اب میں آپ کے اور شیخ کے بیچ میں زیادہ حائل نہ ہوتے ہوئے شیخ کو دعوت کلام دیتا ہوں کہ وہ آئے اور آج کا ٹاپک صحابہ کا مقام اور ان کا منہج اس کے اعتبار سے خطاب کرے. میں شیخ کو ان کلمات کے ساتھ آواز دیتا ہوں کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. ابوزید ضمیر. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. قال الله تبارك وتعالى: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں, کسی بھی قوم کے سب سے بڑے لوگ وہ ہوتے ہیں جو اس قوم کی بنیادیں رکھتے ہیں. اللہ رب العالمین کا اس امت پر بہت بڑا احسان ہوا کہ اس نے امت مسلمہ میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ساتھی ایسے صحابہ عطا فرمائے جنہوں نے بعد والوں کے لیے کسی معاملے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. انہوں نے انسانیت کو یہ بتا دیا کہ واقعی نبی کے ساتھی کیسے ہونے چاہیے. انسانی تاریخ میں صحابہ جیسے افراد پیدا نہیں ہوئے. کئی نبی آئے, کئی رسول آئے اور ہر ایک نے اپنی دعوت دی, انسانیت کو حق کی طرف بلایا, برائیوں سے منع کیا, توحید کی دعوت دی, اللہ کی وحی کی اتباع کی دعوت دی اور ہر نبی کو ساتھی ملے. کئی اچھے لوگ بھی اس میں تھے, لیکن تاریخ میں آپ دیکھیں گے
کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ساتھی ملے ویسے کسی نبی کو نہیں ملے، حتیٰ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اگر آج بھی آپ انجیل یا آج بھی آپ نیو ٹیسٹامنٹ جو اس کو مانتے ہیں انجیل کے طور پر اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس میں آپ کو دکھائی دے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام پر جب آزمائش آئی تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ان کے سارے ساتھی ان کو چھوڑ کے بھاگ گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے لوگ ملے جو کسی بھی مسئلے کے وقت میں بھاگے بھاگے دوڑے دوڑے نبی کے پاس چلے آتے تھے۔ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور جب مشرکین کی قید میں ہوتے اور آخری وقت میں جب ان کو قتل کرنے کا موقع آیا تو ان سے پوچھا گیا اور مذاق کے طور پر بس ایسے امتحان کے طور پر مشرکین نے پوچھا، ذرا یہ تو بتاؤ کہ اگر تمہاری جگہ محمد کو اگر کچھ قتل کیا جائے یا کچھ بھی کیا جائے، تمہارے بدلے ان کو کچھ کیا جائے تو تمہارا کیا کہنا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرے بدلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کانٹا بھی چبھے یہ بھی مجھ کو برداشت نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگوں میں صحابہ کے ساتھ ہوا کرتے تھے اور بعض صحابہ کا حال یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کھڑے ہو جاتے تاکہ کوئی تیر اگر آپ کی طرف بڑھ رہا ہے تو وہ تیر آ کے ہمارے سینے میں لگے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محفوظ رہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے افراد ملے تاریخ انسانی میں کسی بھی نبی کو ایسے لوگ نہیں ملے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس قرنی، سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے دور میں، ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں پھر وہ جو ان کے بعد ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ امت مسلمہ میں بھی صحابہ جیسے افراد پیدا نہیں ہوئے، پوری امت میں سب سے بہترین افراد اگر کوئی ہیں تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں۔ اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے خود صحابہ کے ہدایت یافتہ ہونے کا بیان کیا ہے اور صحابہ کا مقام بیان کرتے ہوئے اللہ نے یہ بتایا کہ اللہ نے اپنے نبی کی مدد کی صحابہ کے ذریعے سے۔ اس سے بڑھ کر کیا شرف ہوگا کسی انسان کا کہ اللہ رب العالمین خود اپنی کتاب میں اس کا تذکرہ کرے کہ یہ نبی کا مددگار ہے اور اللہ نے اس کی مدد کو قبول کیا۔ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر بہت بڑا احسان کیا، اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب انہی میں سے ان میں ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیاتہ، جو اللہ کی آیتیں پڑھ کے ان کو سناتا ہے، جیسی آیت نازل ہوئی اس آیت کو پڑھ کے سنا دیا تاکہ لوگوں کو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی بات بتا دی جائے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کو باطل عقائد سے اور برے اخلاق سے پاک کرتا ہے، ان کو اچھا انسان بناتا ہے، ان کو واقعی مومن کیسا ہونا چاہیے ویسا بناتا ہے یہ رسول، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور اس سے پہلے ان لوگوں کا حال یہ تھا کہ یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے۔ صحابہ کا پچھلا دور اگر آپ دیکھیں نبوت سے پہلے کا، تو اس معاشرے میں بت پرستی عام تھی، لوگ پیڑ پودوں کو اور نہ جانے کن کن چیزوں کو، پتھروں کو اور کھجور کے ڈھیر کو بھی پوج لیتے تھے۔ عورتیں کوئی دینداری نہیں تھی، عموماً بے پردگی تھی، اور معاشرے میں بعض حصے ایسے بگڑے ہوئے تھے کہ ایک ایک عورت سے کئی کئی لوگ نکاح کر لیتے تھے۔ پھر بچہ جب پیدا ہوتا
تو جس کی صورت پر وہ بچہ ہے اس کے حوالے کر دیا جاتا ہے. ماں سوتیلی ماں ہے, اب باپ کے مرنے کے بعد میں سارا معاملہ وراثت کا اسی کی طرف چلا جائے گا, مال اس کو مل جائے گا. تو وہ مال اپنی طرف لینے کے لیے بعض اوقات بعض لوگ اس عورت سے بھی نکاح کر لیتے تھے سوتیلی ماں سے. کوئی اصول نہیں, کوئی قاعدہ نہیں, اپنے ہاتھوں اپنے بچوں کو دفن کیا کرتے تھے. کوئی بھوک کے ڈر سے, فقر و فاقے کی وجہ سے, کوئی قبائلی عزت اور عار کی وجہ سے کہ بیٹی ہمارے گھر میں ہو ہماری ناک کٹ جائے گی, لوگوں کے آگے ہم کو جھکنا پڑے گا, سر جھکانا پڑے گا, ہم لڑکی والے ہو جائیں گے وہ لڑکے والے ہو جائیں گے. اس عار کی وجہ سے, اس غلط غیرت کی وجہ سے وہ اپنی بچیوں کو بھی دفن کرتے تھے, زندہ دفن کرتے تھے, اپنے ہاتھوں سے دفن کرتے تھے. اور ذرا ذرا سی بات پر آپس میں جنگیں ہوتی تھیں. تعصب کا یہ حال تھا کہ ہمارا قبیلہ جو بھی کہے صحیح ہے, ہمارا قبیلہ ہے, اگر ہمارے قبیلے کی طرف سے غلط بات پہ بھی ہم کو پکارا جائے گا ہم آئیں گے. قبائلی تعصب, عصبیت اتنی زیادہ تھی کہ اپنے لوگوں کا ساتھ دینا آج بھی پایا جاتا ہے, ہمارے لوگ تمہارے لوگ اس زمانے میں بھی تھا. کون صحیح ہے کون غلط ہے یہ نہیں, عام عمومی اس میں اچھے لوگ بھی تھے جو اس ماحول میں بھی سمجھتے تھے کہ یہ صحیح ہے یہ غلط ہے. لیکن معاشرے میں جو عمومی حال ہوتا ہے اس میں کچھ لوگوں کے اچھا ہونے سے, کچھ لوگوں کے سمجھنے سے معاملہ صحیح نہیں ہوتا ہے. بہاؤ سماج کا پورا اچھے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ گھسیٹ لیتا ہے. آپس میں جنگیں کرتے تھے, چھوٹی چھوٹی بات پہ, اونٹ کا پانی پینے کا معاملہ ہو یا کسی کا بازار میں ٹکرا جانا ہو, کچھ بھی معاملہ ہو, آپس میں لڑ بیٹھتے. لڑتے تو ایسا لڑتے کہ پھر سالوں سال لڑتے. ایک کا بدلہ اس کی اولاد, اس کے بعد اپنے باپ کا بدلہ لیتی, اور سلسلہ در سلسلہ, نسل نسل در نسل یہ معاملہ چلتا تھا. سود میں ڈوبے ہوئے تھے, یہودی ان کا استحصال کرتے تھے, سودی قرض ان کو دیتے تھے, پھر سود وصول کرتے تھے, زندگی کی زندگی اسی سود کی ادائیگی میں چلی جاتی تھی. فقر و فاقہ تھا, کھانے پینے کے لیے بھی ٹھیک سے ان کے پاس کچھ ہوا نہیں کرتا تھا. اونٹ تھے, کھیتی باڑی تھی, مسافر سفر کر کے تجارت کر کے آتے تھے, کھجورے کھاتے تھے, دودھ پیتے تھے, سیدھی سادی زندگی گزارتے تھے. ایک عجیب معاشرہ تھا, اس میں کچھ بھی نہیں. کعبہ اللہ کا گھر, اللہ کے گھر میں بت رکھے گئے تھے, اطراف میں بت رکھے گئے تھے, تصویریں لا کے رکھی گئی تھی. شرک سے مکہ کو نہیں بلکہ اللہ کے گھر کو بھر دیا گیا تھا. وہاں پر آتے طواف کرتے تو کہتے اللہم لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا ہو لک تملک ہو ما ملک. اے اللہ لبیک, تیرا کوئی شریک نہیں ہے, لبیک. ہاں لیکن وہ شریک جس کو تو نے شریک بنایا, لیکن وہ بھی ایسا ہے کہ وہ تو اس کا مالک ہے اور وہ جس کا مالک ہے تو اس کا بھی مالک ہے. اللہ کے ساتھ شریک کرتے تھے. اس معاشرے میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. اے نبی, اللہ نے آپ کو وہ سکھایا جو آپ پہلے نہیں جانتے تھے, اور اللہ کا آپ پر بڑا فضل رہا ہے. بچپن ہی سے اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس معاشرے کے اثرات سے بچائے رکھا. یہ خود ایک تعجب کی چیز ہے. سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کہ ایک آدمی اپنے معاشرے کا پروڈکٹ ہوتا ہے. ایک آدمی سوسائٹی میں جو چیز دیکھتا ہے, رسم و رواج, زندگی کے طور طریقے, صحیح غلط کے پیمانے, گھر میں جو دیکھتا ہے, بچہ وہی سیکھ کے بڑا ہوتا ہے, وہی چیز ماننے لگتا ہے. اور جب پورا معاشرہ اس چیز کی لپیٹ میں ہو, ہر طرف وہاں پر جاہلیت پھیلی ہوئی ہو, اور اس معاشرے سے ایک انسان نکلے اور پورا پاک, یہ ناممکن چیز ہے, ایسا نہیں ہوتا ہے. سماجیات کی تحقیق کرنے والے جانتے ہیں ایسا نہیں ہوتا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس معاشرے سے نکلے, اور پھر اللہ نے آپ کو نبوت اور رسالت عطا فرمائی, آپ کو بتایا گیا آپ نبی ہو, تاکہ اللہ کی طرف سے وحی کا سلسلہ شروع ہوا, اور آپ نے صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر بتایا لوگوں کو
کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور مرنے کے بعد زندگی ہے جس میں جزا اور سزا کا معاملہ ہوگا۔ یہ وہ شروعات ہے جہاں سے آپ نے دعوت شروع کی۔ ایک ایک کر کے لوگ آتے گئے، آپ کے ساتھ جڑتے گئے، اور وہ دور اتنا سخت دور تھا کہ جو آدمی آپ کے پاس آتا تھا اس کو بہت بڑی قیمت اس کی دینی پڑتی تھی، جان کے اعتبار سے، معاشی اعتبار سے، ہر اعتبار سے، رشتہ داری کے اعتبار سے۔ آپ تصور کریں، آج ایسا نہیں ہوتا ہے، اس زمانے میں ایک آدمی اگر مسلمان ہو جائے اس کو باندھ کے بستیوں میں گھسیڑا جاتا ہے، ریت میں تپتی ریت پر لٹایا جاتا، اس کو مارا پیٹا جاتا تھا، کوڑے برسائے جاتے تھے، اس کو خوب تکلیف دی جاتی تھی، اور کہا جاتا تھا دین چھوڑ، اسلام چھوڑ۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو ابو جہل نے قتل کر ڈالا۔ آپ سوچیں کہ وہ معاشرہ کیسا ہوگا جس میں ایک انسان کو اللہ ایک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس بات کے قبول کرنے پر اتنا تکلیف دیا جاتا ہے ان کو، یہاں تک کہ مار مار کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا کہنے کے لیے کہا جاتا تھا، مجبور کر دیا جاتا تھا۔ کسی کی پیٹ جو ہے بالکل اس کو آگ پر گھسیٹا جا رہا ہے، اور پیٹ بالکل یعنی جلنے کی وجہ سے خراب ہو چکی ہے، کہ کوئی آدمی اگر قمیص اٹھائے تو دیکھ نہیں پائے اس کو، اتنی تکلیف ان کو دی گئی۔ لیکن وہ اپنے دین پر جمے رہے، معاشی اعتبار سے قربانی دینے کا موقع آیا، انہوں نے قربانیاں دی، اپنے گھر کی بہترین چیزیں لا کے وہاں پہ رکھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب آیات نازل ہوئی صدقے کی، تو ایک صحابی گئے اور ایک رات بھر ایک یہودی کے باغ میں انہوں نے کنویں سے پانی نکال کر اس کی جو بھی فصل تھی اس کو پانی دیا، یا اونٹوں کو پلایا، اور رات بھر کی خدمت کرتے رہے، اور اس کے بعد دونوں ہاتھوں میں کچھ کھجوریں آئیں، اس کے بدلے میں رات بھر کی محنت کی، لا کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈال دیا۔ اس کو دیجیے اللہ کے رسول، اللہ نے حکم دیا ہم صدقہ کریں، اللہ کو قرض دیں، دیجیے۔ رات بھر آپ سوچیے ایک آدمی جاگ رہا ہے، کیوں؟ بیوی کے لیے، بچوں کے لیے، اپنے لیے، اللہ کے دین کے لیے۔ مہمان کو چاہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ کون ہے جو میرے مہمان کا خیال رکھے، اس کو کھلائے پلائے، اللہ اس پر رحم فرمائے۔ صحابی گھر پہ لے کے جا رہے ہیں، بیوی سے پوچھ رہے کھانے کے لیے، کہہ رہے کچھ بھی نہیں ہے، بچوں کو سلا دو، ہم لوگ بیٹھیں گے ساتھ میں اور نہیں کھائیں گے، ان کو کھلا دیں گے، رات بھر بھوکے رہیں گے، مہمان کو کھلا رہے ہیں، بچے بھوکے، بیوی بھوکی، شوہر بھوکا، پورا گھر بھوکا ہے، اور اس بھوکے گھر میں وہ مہمان کھا رہا ہے۔ آپ سوچیں کیسے لوگ بن گئے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا نتیجہ تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو لے کر آئے، دیکھیے واقعی جب دین آدمی کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اس کی رگ رگ میں شامل ہو جاتا ہے، تو پھر وہ ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار ہوتا ہے، اس کی سوچ اعلیٰ ہو جاتا ہے، اس کی پہنچ اونچی ہو جاتی ہے، وہ ہر قسم کی تکلیف دین کے لیے برداشت کر سکتا ہے، اس کے اندر ہمت پیدا ہوتی ہے، اس کے اندر اخلاق پیدا ہوتا ہے، اس کے اندر اللہ کا تعلق پیدا ہوتا ہے، اس کی عبادات میں جان پیدا ہوتا ہے۔ اور صحابہ کی زندگی کو آپ دیکھیں، آپ کو یہ محسوس۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، اللہ نے ان کے بارے میں فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر جب انہی میں سے ایک رسول ان کے اندر بھیجا جو ان کو اللہ کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے، ان کا تزکیہ کرتا ہے، انہیں پاک کرتا ہے، اور وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور اس سے پہلے ان کا حال یہ تھا کہ کھلی گمراہی میں پڑے تھے، اس سے پہلے یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے، پہلے پڑے ہوئے تھے۔ اللہ رب العالمین نے ان کو مؤمن قرار دیا،
اور بتا کہ پہلے تو یہ گمراہ تھے. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ, تاکہ تم ایک ایسی قوم کو خبردار کرو جن کے باپ دادا کو نہیں بتایا گیا تھا. 2500 سال کا عرصہ بیچ میں گزرا تھا جس میں کوئی نبی نہیں, عرب اسماعیل علیہ السلام کے بعد وہاں پر کچھ بھی نہیں, اور پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. اور لوگوں کو معلوم نہیں تھی, ابراہیم علیہ السلام کا دین وہ سمجھ کر چلتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ ہم اسی دین پر ہیں, اور شرک اور کفر اور ساری گندگیاں ان کے اندر تھیں. لیکن اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے نتیجے میں جب وہ اچھے انسان بن گئے تو اللہ نے ان کے ایمان کی اور ان کی ہدایت دونوں کی گمراہی دونوں کی بھی یہاں پر گواہی دی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ نے ایمان والوں پر احسان کیا, اور آخر میں اللہ نے فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اس سے پہلے یہ گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. تو اس آیت میں دو باتیں صحابہ کے بارے میں, اگر آدمی واقعی غور کرنے والا ہے تو دو باتیں صحابہ کے بارے میں معلوم ہوتی ہیں. نمبر ایک, اللہ نے ان کے ایمان کی دلیل دی, یہ ایمان والے ہیں, اور جس کا ایمان اللہ تعالیٰ قبول فرما لے وہ نجات یافتہ ہے. سارا مسئلہ تو ایمان کا ہے, آخرت میں اصل کام آنے والی چیز تو ایمان ہے. اللہ نے فرمایا کہ وہ ان کانوا من قبل فی ضلال مبین, اس سے پہلے یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے ہدایت یافتہ ہونے کو ذکر کیا ہے کہ پہلے ہی گمراہی میں تھے, کا مطلب یہ ہے کہ آج یہ گمراہی میں نہیں, آج یہ ہدایت یافتہ ہے. تو صحابہ اس امت کا سب سے پہلا طبقہ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ایمان اور ہدایت دونوں کی گواہی دی ہے, ایمان اور ہدایت دونوں کی گواہی دی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں صحابہ کے بارے میں قرآن کریم میں ہی نہیں بلکہ پچھلی کتابوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے اوصاف, ان کی تعریف بیان کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم, اور جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں, اشداء على الكفار, کفار انکار کرنے والے, مسلمانوں کی مخالفت کرنے والے, مسلمانوں کو ستانے والے, ان کے مقابلے میں بڑے شدید ہیں, پختہ ہیں, ٹھوس ہیں, لچک ان میں نہیں آتی ہے. اشداء على الكفار یعنی کہ ظلم کرتے ہیں غیر مسلمانوں پر, لیکن جو اسلام کے دشمن ہیں ان کے آگے جھکتے نہیں ہیں, ان کے اندر غیرت ہے, ان کے اندر پختگی ہے. اشداء علی الکفار رحماء بینہم, لیکن آپس میں کیسے ہیں, ایک دوسرے پر بڑے رحم کرنے والے ہیں. آپ بتائیے ایک ہی انسان میں دو چیزیں کیسے جمع ہو جاتی ہیں, صحابہ ان دونوں چیزوں کے جامع تھے. وہ اسلام کے خلاف چیزوں کے بارے میں جھکتے نہیں تھے, اس سے متاثر نہیں ہوتے تھے, ان کو کچھ فرق نہیں پڑتا تھا, دوستی دشمنی رشتہ داریاں اس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. صحابہ کی زندگی میں اسلام اتنا پختگی کے ساتھ بس گیا تھا کہ ان کے سارے تعلقات اسلام کی بنیاد پر تھے, دین کی بنیاد پر تھے. آج ایک آدمی, ہم جس دور میں ہیں, آج ذاتی فائدے کی بنیاد پر تعلقات بنتے ہیں. کوئی آدمی آپ کا رشتہ دار ہے, کوئی آدمی آپ سے تجارتی تعلقات رکھتا ہے, کوئی آدمی جس سے آپ کا فائدہ جڑا ہوا ہے یا کسی نقصان سے اسے بچنا ہے, تو اب اس کی وجہ سے تعلقات اچھے اس سے ہو گئے. لیکن صحابہ کا معاملہ یہ تھا کہ ان کے تعلقات کی بنیاد, ان کے تعلقات کی بنیاد دین تھا, نہ رشتہ داری, نہ ذاتی مفاد, نہ قبائلی اثر, بلکہ ان کے تعلقات کی بنیاد اسلام تھی. وہ دین کی بنیاد پر لوگوں سے محبت کرتے تھے اور دین کی بنیاد پر لوگوں سے ناراض ہوتے تھے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ وہ ایمان والوں پر بڑے رحم کرنے والے ہیں, لیکن اس کے مقابلے میں جو ایمان والے نہیں ہیں, دشمن ہیں مسلمانوں کے, جنگیں کرتے ہیں مسلمانوں سے, ان کے معاملے میں وہ بڑے ٹھوس ہیں, چاہے رشتہ دار کیوں. اور یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے اپنے گھروں کو چھوڑا,
باپ کو چھوڑا, بھائی کو چھوڑا, بعض اوقات بعض لوگوں نے بیویوں کو چھوڑ دیا. کیوں؟ دین کی وجہ سے, اسلام کی وجہ سے. تو اللہ نے فرمایا کہ ان کا حال یہ ہے کہ یہ کفار پر سخت ہیں لیکن ایمان والوں پر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم کرنے والے ہیں. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا, تو انہیں دیکھے گا کہ کوئی کبھی رکوع میں ہے, کبھی سجدے میں ہے, اور اللہ کا فضل اور اس کی رضا کی تلاش میں. پہلی صفت اللہ نے بیان کی وہ یہ کہ صحابہ دینی غیرت کی بنیاد پر لوگوں سے سخت یا نرم سلوک کرتے ہیں اللہ کی خاطر, اللہ کی بنیاد پر, دین کی بنیاد پر ان کے تعلقات بنتے ہیں. یہ جذبات کو بالکل دین کے تابع کرنے کی علامت ہے. دیکھیں, غصہ ہونا, ناراض ہونا, خوش ہونا, محبت کرنا, رحم کرنا, یہ انسانی اوصاف اور صفات ہیں. یہ صفات اگر اللہ کے دین کے تابع ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان نے نہ صرف اپنے ظاہر کو بلکہ اپنے باطن کو بھی اللہ کے دین اور اس کی شریعت اور اس کی مرضیات کے تابع کر لیا ہے, کہ اس کے جذبات بھی اللہ کے تابع ہیں. جہاں اللہ اس کے جذبات کو چاہتا ہے یہاں غصہ ہونا چاہیے, وہاں غصہ ہوتا ہے. جہاں اللہ چاہتا ہے کہ یہاں نرم بنے, وہاں وہ نرم بنتا ہے. صحابہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے ظاہر کے ساتھ ساتھ اپنے باطن کو بھی اللہ کے حکموں کے تابع کر دیا, اللہ کی مرضی کے تابع کر دیا. ایک آدمی جو بڑا سخت نفرت اس سے ہوتی تھی, سالوں سال اس سے جنگ ہوئی ہے, وہ دوسرے قبیلے کا ہے, پہلے دونوں دشمن رہے ہیں, جیسے ہی وہ کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہو جاتا تھا وہ مسلمانوں کا بھائی بن جاتا تھا. اس کی محبت دلوں میں آ جاتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ مومن مومن سے محبت کرے. ان کے جذبات پورے کے پورے اللہ کے تابع ہو چکے تھے. یہ ایمان کی علامت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اوثق عرى الايمان الحب في الله والبغض في الله. ایمان کی سب سے مضبوط گرہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کے لیے محبت کرے اور اللہ کے لیے نفرت کرے, اس کی محبت اور نفرت اللہ کے لیے ہو جائے. اللہ نے دوسری صفت ان کی بیان کی کہ راتوں کا ان کا عبادت گزار ہونا, یہ بھی ایک عمدہ صفت ہے. پہلا ایمان اور جذبات کا اللہ کے تابع ہونا, دوسرا اللہ کی عبادت میں اپنے اوقات کو صرف کرنا, اپنے آرام کے اوقات کو صرف کرنا, یہ مجاہدہ عبادت والا, یہ اللہ سے اپنے رشتے کو صحیح کرنا ہے. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا, تو انہیں دیکھے گا کہ وہ رکوع میں ہیں, سجود میں ہیں, اور رکوع اور سجود کے ذریعے سے, نمازوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی رضا اور اس کی خوشنودی کی تلاش میں ہیں. فضلا من الله ورضوانا, اللہ کا فضل اور اس کی رضا تلاش کر رہے ہیں. صحابہ کا حال یہ تھا, اب آپ واقعہ آپ نے سنا ہوگا, دو صحابی انصاری اور مہاجر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رات میں طے کر دیا تم پہرے داری کرو گے, دشمن فوج کی طرف سے کوئی بھی آ سکتا ہے, لہٰذا اس جگہ تم کو رکنا پڑے گا اور تم نگرانی کرو گے کہیں کوئی فوج تو آتی نہیں, دشمن کی طرف سے کوئی آتا نہیں. دونوں کے دونوں جاگنے کی بجائے دونوں نے طے کیا کہ تم ایک حصہ جاگنا, تمہاری نیند آنے لگے تو مجھ کو جگا دینا. تو پہلے انصاری کی باری آئی, اب وہ کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کے نماز پڑھنے لگے. رات کے اوقات میں ان کے پاس کوئی اور مشغلہ نہیں تھا کہ شعر شاعری کوئی کر رہا ہے یا کچھ اور کچھ کر رہا ہے, نہیں, ٹہل رہا ہے بس. رات کا وقت ہے, ان کے لیے سب سے اچھا مشغلہ نماز تھا. وَعَلَمُ أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةِ, جان لو کہ تمہارے اعمال میں سب سے بہترین عمل نماز ہے. کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے, کہیں سے دشمن کی طرف سے کوئی آدمی آ, اس نے دیکھا اچھا یہ آدمی کھڑا ہے, یہ پہرے دار دکھتا ہے, اس نے تیر کمان میں لگایا اور چھوڑ دیا سیدھا, وہ تیر تیزی کے ساتھ آ کے ان کے بدن میں گھس گیا. آپ سوچیے, تیر کسی کے بدن میں گھسنا کوئی معمولی چیز نہیں ہے. ہمارے چلتے چلتے پاؤں میں اگر کانچ کا ٹکڑا چبھ جائے یا کوئی کیل پاؤں میں گھس جائے, آپ بتائیے کتنی تکلیف, آدمی کا سفر ختم, سب کچھ چھوڑ دے گا. اس بعض اوقات اس کے ہاتھ میں کوئی چیز ہے تو وہ بھی گر جاتی ہے. یہ نماز پڑھ رہے ہیں, ایک تیر, دو تیر, اس نے ایک کے پیچھے دو تین تیر ان کی طرف,
مارے اور وہ تیر گھس بدن میں آ کے گھس گئے. انہوں نے جلدی جلدی اپنی نماز ختم کی اور اپنے ساتھی کو جگا دیا اور کہا, اس نے کہا کہ سبحان اللہ یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں ایک ایسی صورت میں نے شروع کی, بعض روایتوں میں سورہ مریم کا ذکر ہے, کہ اس کے ختم ہونے سے پہلے نماز ختم ہونا مجھ کو بالکل بھی پسند نہیں تھا. اللہ کی قسم اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ٹوٹنے کا ڈر نہیں ہوتا تو میں مر جاتا لیکن اپنی نماز ختم نہیں کرتا. نماز سے یہ شغف, اور قرآن میں اللہ کا ذکر کرنا خود بتا رہا ہے کہ اتنی بڑی بات تھی ان کے نزدیک نماز, یہی تو اللہ نے اس کو ذکر کیا, اسی وجہ سے اللہ نے اس کو ذکر کیا. تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانہ, تو انہیں دیکھے گا کہ وہ کبھی رکوع میں ہیں تو کبھی سجدے میں اللہ کا فضل اور اس کی رضا تلاش کر رہے ہیں کہ نماز کے ذریعے سے اللہ ہم سے راضی ہو جائے, ہماری رات کی اس عبادت کے ذریعے سے اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, ان کے چہروں پر سجدوں کی کثرت کی وجہ سے ان کے چہروں پر اس کی علامت بنی ہوئی ہے, ان کے چہروں پر ان کی پیشانیوں پر سجدوں کی کثرت. سجدے کیسے؟ ان کے سجدے کبھی گرمی میں, کبھی سردی میں, کبھی بارش میں. مسجد نبوی کے اوپر چھت کیسی ہے؟ بارش برستی تو اندر پانی آ جاتا ہے. چھپر اس کا ایسا کوئی بہت سیمنٹ کی یا اس طرح کی کوئی مسجد نہیں تھی, کچی مٹی کی مسجد تھی, اوپر ٹہنیاں ڈالی ہوئی کھجور کی اور اس کے پتے ہیں, بس اسی پہ اسی سے سایہ ہوتا ہے. اسی مسجد میں بارش جب ہوتی تھی تو بارش کا پانی پورا مسجد میں آ جاتا تھا. اور صحابی خود کہتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی فجر کی اور جب آپ پلٹے تو آپ کی پیشانی اور ناک پر مٹی کا اثر تھا. کیچڑ, مسجد کے اندر کیچڑ ہے. گرمیوں میں حال کی نماز پڑھ رہے ہیں تو صحابی کہتے ہیں کہ اتنی گرمی ہوتی تھی اور اندر بالکل ریت اور کنکریاں جو ہے ایک دم سخت گرم ہو جاتی تھی اور اس چیز پر چہرہ رکھنا ممکن نہیں ہوا کرتا تھا, اتنی گرمی. عرب کی گرمی آپ دیکھیے کیسی ہوگی. کہتے کہ ہم لوگ کچھ کنکریاں ہاتھ میں لے لیتے تھے مٹھی میں اور بس نماز میں اسی کو پکڑے رہتے تھے. وہ کنکریاں ہمارے ہاتھ میں ٹھنڈی ہوتی تھی, اس کی گرمی ہم ہاتھوں میں برداشت کر لیتے تھے. پھر جب سجدے کا وقت آتا تھا تو سجدے کی جگہ ڈال کے اس پہ سجدہ کرتے تھے, اتنی سخت گرمی. کبھی اپنا دامن بچھا لیتے تھے, کچھ بھی نہیں, نیچے کوئی قالین بچھا ہوا نہیں ہے. آج مسجدوں میں قالین ہے لیکن نماز پڑھنے والے نہیں, وہاں پر قالین نہیں تھا, وہاں پر مسجد میں کنکریاں تھی, ریت, اور لوگ اس پر سجدہ کرتے تھے سردی میں گرمی میں. صحابی دور سے آ رہے ہیں, اتنی دور سے آ رہے ہیں, پیدل چل کے آ رہے ہیں, لوگ ان کو مشورہ دے رہے ہیں, کاش کہ تمہارے پاس کوئی سواری ہوتی. کہا کہ میں تو یہ بھی نہیں چاہتا میرا گھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو ہو جائے, پڑوس میں ہو. ان کو بہت بری لگی یہ بات, ایسی بات کرتا ہے, نبی کے پڑوس میں نہیں رہنا چاہتا, ایسا کیسا مسلمان. سب کی تمنا تو نبی کی قربت کی ہے اور تو کہتا ہے کہ نبی کے پڑوس میں نہیں رہنا چاہتا, مسجد نبوی کے بازو میں بھی نہیں رہنا ہے مجھ کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تو کہا اللہ اس کو بلا کے لاؤ. جب وہ آئے پوچھا کیا مطلب ہے تمہارا, ایسا کیوں کہا تم نے؟ کہا اللہ کے رسول میں بہت دور سے آتا ہوں اور پیدل آتا ہوں, نیت یہ ہے کہ میں جو چل کے آتا ہوں اور جاتا ہوں اور ہر جماعت, جو ان کی ہر جماعت کوئی جماعت چھوٹتی نہیں تھی, مدینہ میں سب سے دور رہنے والا آدمی, میں جو چل کے آتا ہوں میری نیت یہ ہے کہ میرے آنے پر اور واپس جانے پر جتنے قدم میں چلتا ہوں ان سب پر مجھ کو اللہ کی طرف سے ثواب ملے, اس لیے میں سواری پر نہیں آتا ہوں, چل کے آتا ہوں کہ مجاہدہ کروں تو ثواب ملے. اتنا نماز سے شغف. ایک صحابی رات میں نماز قرآن پڑھ رہے ہیں نماز ہی میں اور بازو میں بچہ رکھا ہوا ہے چھوٹا یحیٰ اور گھوڑا بدک رہا ہے اور ڈر ہے کہ کہیں گھوڑا بچے کو کچل نہ دے, رات کی تاریکی اندھیرا بھی, اور ان کو محسوس ہو رہا ہے کچھ اوپر سے بادل قریب آ رہے ہیں. جلدی سے اپنی نماز ختم کی کیونکہ اس کی وجہ سے گھوڑا بدک رہا ہے. نماز ختم کی, بچے کو لیا, اگلے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ ایسا ایسا کچھ ہوا رات میں کہ بادل کچھ قریب آ گئے اور اس کی وجہ سے گھوڑا بدکنے لگا, مجھے
مجھے ڈر ہوا کہ کہیں میرے بچے کو کچلنا تھا, اس لیے نماز میں نے قصر کر دی. کہا وہ فرشتے تھے جو تمہارا قرآن سننے کے لیے آئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے لوگ ملے, سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. عمر رضی اللہ تعالیٰ کو آپ دیکھیں کہ 13 کے قریب بدن میں زخم ہیں اور اس کے باوجود نماز, اور حالت یہ ہے کہ ان زخموں کی وجہ سے اگر کچھ کھلاتے پلاتے ہیں تو ان زخموں سے باہر نکل جاتا ہے. وہ آپریشن کا زمانہ تو تھا نہیں کہ اسٹیچنگ کر کے بند کر دیں اس کو, میڈیکل سائنس اتنا ترقی کیا ہوا نہیں تھا اس وقت میں. تو جو کچھ دودھ پلایا جاتا ہے کچھ بھی, تو اس زخموں سے اس کے باہر نکل جاتا ہے. لیکن اس حال میں بے ہوش پڑے ہیں اور بیٹا جگا رہا ہے, نماز نماز کرے, ہاں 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 نماز. اسلام میں اس شخص کا کوئی حصہ نہیں جو نماز نہ پڑھے, اور اس حال میں اٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں اور دیکھنے والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ کو اس حال میں دیکھا ہے کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے اور ان کے جسم سے خون نکل رہا تھا. آپ بتائیے, ایک آدمی کھڑا ہو کے نماز پڑھ رہا ہے اور جسم میں ایک نہیں کئی زخم ہیں اور ان زخموں سے خون نکل رہا ہے اور پھر بھی وہ نماز پڑھ رہا ہے, آپ سوچیں کیسے لوگ ہوں گے, کیسے لوگ ہوں گے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ سیما ہوں فی وجوہہم من اثر السجود, ان کے چہروں پر سجدوں کی کثرت سے نشان بنا ہوا ہے, یہ ان کی علامت ہے. اور اللہ نے فرمایا ذالک مثلہم فی التوراۃ, یہ تورات میں ان کا یہ مثال یا پیرابل جس کو آپ کہتے ہیں, سملیٹیوڈ جس کو آپ کہتے ہیں, یہ تورات میں ان کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو دی جانے والی کتاب, اس میں اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے, ذالک مثلہم فی التوراۃ, یہ ان کی مثال ہے تورات میں. اور انجیل میں اللہ نے ذکر کیا وہ مثلہم فی الانجیل كزرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ به الكفار. اور انجیل میں ان کی مثال ایسی ہے کہ ایک پودا نکلا, اس کا اکوا نکلا, اس میں سے دھیرے دھیرے وہ بڑھتا گیا اور اپنے تنے پر ٹھیک ٹھاک ہو گیا اور پھر اس کے بعد اس کا پورا پیڑ بن گیا اور مضبوط ہو گیا, جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کفار کو غصہ دلا ہے کہ اتنا پختہ ہو گیا. صحابہ کی شروع کی حالت ایک دم کمزور, کوئی مدد کرنے والا نہیں, کوئی پرسان حال نہیں, اس کمزوری کے حال سے بڑھتے بڑھتے, جیسے پیڑ اور پودا شروع میں وہ کمزور ہوتا ہے لیکن بڑھتے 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 وہ اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ اب زمین سے اس کو اکھاڑ نہیں سکتے, اس کی جڑیں اکھاڑ نہیں سکتے, اس کی جڑیں مضبوطی سے زمین میں پھیل جاتی ہیں اور وہ بالکل عزت کے ساتھ میں بالکل زمین پر کھڑا ہوتا ہے پختگی کے ساتھ میں. صحابہ کی مثال یہ بیان کی اللہ نے کہ پہلے کمزور تھے لیکن دھیرے دھیرے اللہ تعالیٰ نے ان کو قوت دی, اتنی قوت دی کہ پھر بادشاہوں کے محلوں میں جاتے تھے تو وہاں جا کر بالکل کھڑے ہو جاتے تھے اور کسی سے مروب نہیں ہوتے تھے, ایسے پختہ لوگ. بڑے سے بڑا دنیا کا کوئی بھی ہو, ایک عام صحابی جا کے اس کے سامنے کھڑے ہو کہ اپنی پوری ہم فلاں کی طرف سے آئے ہیں, ہم فلاں کی طرف سے آئے ہیں, سارے تلواریں لیے, بھالے نیزے لیے ہوئے, کچھ نہیں, کسی کا کوئی ڈر نہیں, وہ اللہ اوپر ہے, کسی کا کوئی ڈر نہیں. مضبوطی اتنی اللہ رب العالمین نے ان کو دی کہ خطوط اگر بھیج دیے جائیں ان خطوط سے وہ متاثر ہو جائیں, سامنے والا ڈر جائے کہ ان کا خط آیا آپ کیا کرنا بتاؤ, پوری کمیٹی کو بلا کے مشورہ کرنا پڑ رہا اس کو کیا کرنا, اب خط آیا ان کا. اتنی قوت اللہ نے ان کو دی, مال غنیمت دیا, خزانے دنیا کے ان کے قدموں میں لا کے ڈال دی. وہی لوگ جو فقر و فاقے میں رہتے تھے اللہ نے ان کو دنیا ان کے قدموں میں ڈال دی, یہ وہ لوگ ہیں. اللہ نے آخر میں جو جملہ کہا لیغیظ بہ الکفار, یعجب الزراع لیغیظ بہ الکفار, دو باتیں بیان کی, جس سے اس کو زراع, اس کو بونے والا, اس کا بیج ڈالنے والا, اس کی نگرانی کرنے والا, اس کو تو بڑی خوشی ہوتی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے یہ پیڑ لگایا. لیکن آپ کے مقابلے میں کفار, وہ صحابہ کو دیکھ کر, صحابہ کے حال کو دیکھ کر بڑے تل ملاتے ہیں, لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ, تاکہ اللہ تعالی
کفار کو ان کے ذریعے سے غصہ دلائے, ان کی غیظ غضب کو بڑھائے. اسی لیے بعض علماء نے اس سے استدلال کیا ہے کہ اگر کوئی آدمی صحابہ سے چڑھتا ہے تو مومن نہیں ہے. آپ دیکھیں اللہ نے کیا فرمایا, لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارُ, تاکہ اللہ تعالیٰ ان صحابہ کے ذریعے سے کفار کو غصہ دلائے. اسی سے بعض علماء نے شیعہ کے بارے میں بتایا کہ شیعہ جو صحابہ سے نفرت رکھتے ہیں یہ ایمان والے کیسے ہو سکتے ہیں. اللہ نے کہا کہ صحابہ سے وہ لوگ چھڑتے ہیں جو کفار ہیں, جو ایمان والے نہیں ہیں. تو صحابہ ایمان کی میزان ہے. آگے بھی اس بارے میں کچھ باتیں آئیں گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما. اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے ایمان والوں سے, اور ان سے جو ایمان کے ساتھ ساتھ ان میں سے اعمال صالحہ بھی کریں, مغفرت و اجر عظیما, مغفرت کا اور ایک اجر عظیم کا. ان آیات میں آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے صحابہ کی فضیلت بیان کی ہے, اور پچھلی کتابوں میں صحابہ کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے, تورات میں بھی اور انجیل میں بھی. یہ اس امت کے بہترین افراد تھے جن کا تذکرہ اللہ نے ان کے پیدا ہونے سے پہلے پچھلی کتابوں میں کیا. لہٰذا اگر کوئی آدمی صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے, صحابہ کی تعلیمات کو نہیں دیکھتا ہے, ان کے منہج کو چھوڑ دیتا ہے, تو ایسا آدمی گمراہ ہے. ایسا آدمی گمراہ ہے, ہمارے نزدیک ایسا آدمی گمراہ ہے جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے اور صحابہ کو قابل اقتداء نہیں مانتا ہے. صحابہ کے بارے میں اور احادیث بہت ساری ہیں, میں اختصار کے ساتھ ان میں سے کچھ باتیں بیان کر کے منہج کے سلسلے میں کچھ بولنا چاہوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان فقراء المہاجرین يدخلون الجنة قبل اغنیائهم بمقدار 500 سنة. فقراء مہاجرین, ان میں سے جو اغنیا ہیں, ان میں سے جو مال والے ہیں, ان سے جنت میں جائیں گے 500 سال پہلے. بمقداری 500 سنہ, 500 سال پہلے جو فقراء ہیں وہ مالدار مہاجرین سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. اس حدیث کو امام ابن ماجہ نے روایت کیا ہے, اور یہ حدیث حسن درجے کی ہے. اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ سارے کے سارے مہاجر صحابہ جنت میں جائیں گے. تو مہاجرین میں سے دو طبقے ہیں, ایک غربا اور فقرا ہیں اور دوسرے مالدار ہیں. کل صحابہ میں آپ دیکھیں گے دو قسم کے صحابہ آپ کو ملیں گے, ایک مہاجرین اور دوسرے انصار. مہاجرین کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فقرا مہاجرین, ان میں سے مالداروں سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. یہاں دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ فقرا بھی جائیں گے اور مالدار بھی جائیں گے. اس حدیث سے سارے مہاجرین صحابہ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت کی بشارت ملتی ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے بارے میں بھی ایک بات کہی. آپ نے فرمایا, آیت الایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار. ایمان کی علامت انصار سے محبت ہے, اور نفاق کی علامت انصار سے بغض و عداوت ہے. یعنی ایک آدمی انصار صحابہ سے محبت رکھتا ہے تو یہ اس کے ایمان کی علامت ہے, اور اگر ایک آدمی انصار صحابہ سے بغض رکھتا ہے تو یہ اس کی نفاق کی علامت ہے. منافق کس کو کہتے ہیں؟ منافق اس آدمی کو کہتے ہیں جو ظاہر میں ایمان لاتا ہو, ظاہر میں اسلام کا کلمہ پڑھتا ہو, لیکن باطن میں اس کی ایمان نہ ہو, اسلام سے اس کو نفرت ہو. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کی علامت یہ بیان کی ہے کہ اس کو انصار سے آدمی کو محبت ہو. لہٰذا یہاں پر صرف یہ کہ صحابہ سے محبت رکھنا یہ ثواب کی چیز ہے, ہمارے نزدیک ایسا نہیں ہے, بلکہ ہمارے نزدیک یہ ہے کہ صحابہ سے محبت رکھنا نہ صرف یہ کہ ثواب کی چیز ہے بلکہ یہ ایمان کا جز ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے محبت کو ایمان کا جز قرار دیا, ایمان کا, ایمان کی علامت قرار دیا. اس حدیث کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اسی طرح سے جو صحابہ بدر اور حدیبیہ میں شریک تھے, ان کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لَن يَدْخُلَ النَّارَ رَجُلًا شَهِدَ بَدْرًا وَالْحُدَيْبِيَّةَ. وہ آدمی
جو بدر میں اور حدیبیہ میں شریک ہوا وہ جہنم میں نہیں جائے گا. تو صحابہ کے بارے میں آپ دیکھیں, جو صحابہ مہاجر ہیں, جو صحابہ انصار ہیں, جو بدر میں شریک ہوئے, جو حدیبیہ میں شریک ہوئے, ان سب کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی اور جہنم سے ان کے محفوظ رہنے کو بیان کیا ہے. اس حدیث کو امام احمد نے روایت کیا ہے اپنی مسند میں. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, خیر امتی قرنی, سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے دور کے ہیں. خیر امتی قرنی, بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے دور کے ہیں. ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, پھر وہ جو ان کے بعد ہیں, پھر وہ جو ان کے بعد ہیں. تو صحابہ میں, ساری امت میں سب سے بہترین افراد وہ ہیں جو صحابہ ہیں, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے ہیں, پھر وہ جو ان کے بعد, پھر وہ جو ان کے بعد, جیسے تابعین کا طبقہ ہے اور تبع الاتباع کا طبقہ ہے. تو سب سے بہترین افراد اس امت کے اگر کسی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا تو وہ صحابہ ہیں. اس حدیث کو امام البخاری نے روایت کیا اپنی صحیح میں کتاب المناقب میں. اگر کوئی آدمی صحابہ کو برا کہتا ہے تو اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو برا مت کہو. فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفا, اگر تم میں سے کوئی آدمی ایک بہت پہاڑ بھر کے بھی اتنی مقدار بھی اگر سونا صدقہ کر دے, خرچ کر دے, تو اگر صحابہ میں سے کوئی ایک مٹھی اگر کچھ صدقہ کرتا ہے یا اس کا آدھا بھی اگر صدقہ کرتا ہے تو اس کی بھی برابر وہ نہیں ہو سکتا ہے. یعنی اگر کوئی آدمی بعد کے دور کا بہت پہاڑ کے بقدر سونا صدقے میں دیتے ہیں اور صحابہ میں سے کوئی ایک ہے جو ایک مٹھی بلکہ آدھی مٹھی جو یا کچھ کھانے کی چیز کچھ بھی صدقہ دے دے, کھجوریں دے دے ایک مٹھی بھر, یا آدھی مٹھی دے دے, آدھا جو ہے مد دے دے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ آدمی صحابہ میں سے اس شخص کی برابری نہیں کر سکتا جس نے ایک مٹھی کو صدقہ دیا ہے. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے ہاں اصل معاملہ مقدار کا نہیں ہوتا ہے, اس مقدار کے پیچھے کام کرنے والے ایمان اور یقین کا ہوتا ہے, اس اخلاص کا ہوتا ہے, اس مجاہدے کا ہوتا ہے. اور صحابہ نے جو دور پایا اس دور کے اعتبار سے آپ دیکھیں کہ صحابہ نے جو قربانیاں دی وہ بعد کے دور کے لوگ نہیں دے سکتے. آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت متحقق ہے. آج دنیا کے مسلمان تو چھوڑیے, غیر مسلم بھی کہتے ہیں کہ ہاں یہ اسلام کے پیغمبر ہیں, غیر مسلم بھی اس کو مانتے ہیں, لیکن صحابہ جس دور میں تھے ابھی اسلام اس طرح سے اسٹیبلش نہیں ہوا تھا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ آخر میں اللہ تعالیٰ نے حجت الوداع کے وقت میں جو آیت نازل کی اس میں اللہ نے کہا, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا, تم پر اپنی نعمت تمام کر دی, ورضیت لکم الاسلام دینا, اور تمہارے اسلام کو بطور دین قبول کر لیا. تو صحابہ کے سامنے ایک شخص تھا, ایک اللہ کے نبی ہیں. اب یہ نبی ہیں کہ نہیں ہیں, کتنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے, یہ کاہن ہے, یہ شاعر ہے, یہ جھوٹا ہے, یہ مجنون ہے, نعوذ باللہ, اس کو جادو ہو گیا ہے, اس پر جن سوار ہے, نہ جانے کیا کیا الزامات نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لگ رہے ہیں. صحابہ اس دور میں آتے تھے, آپ کی بات کو سنتے تھے اور آپ کی بات کی بنیاد پر آپ کو نبی مانتے تھے. آپ کے اطراف کوئی حکومت نہیں تھی, آپ کے پاس ایک فوج تھی ایسا نہیں تھا, آپ کے پاس بہت بڑے خزانے تھے ایسا نہیں تھا, آپ کسی تخت پر بیٹھے ایسا نہیں تھا. صحابہ نے آپ کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو دیکھ کر ایمان لایا تھا اور پھر اپنا جتنا جو کچھ بھی ان کے پاس تھا سب اسلام کے لیے, دین کے لیے, آخرت کی کامیابی کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے اس کو جھونک دیا تھا. یہ ان کا اصل کمال تھا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بعد کے دور میں اگر کوئی آدمی بہت پہاڑ کے برابر بھی اگر سونا خرچ کرتا ہے, صحابہ کی ایک مٹھی خرچ کے برابر وہ نہیں ہو سکتا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من سب اصحابی فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, جو میرے صحابہ کو گالی دے, میرے صحابہ کو برا کہے, اس پر اللہ کی لعنت, اس پر فرشتوں کی لعنت اور اس پر سارے لوگوں کی لعنت. اس حدیث کو امام الطبرانی نے روایت کیا اور یہ حدیث حسن درجے کی ہے. معلوم یہ ہوا کہ صحابہ کو برا کہنا ایک آدمی کو اللہ کی لعنت کا حقدار بنا دیتا ہے.
نہ صرف اللہ کی لعنت بلکہ سارے فرشتے اور سارے صالحین کی لعنت میں وہ حقدار بن جاتا ہے۔ لہٰذا اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ صحابہ کا احترام اور اکرام ہر آدمی پر لازم ہے۔ یہاں تک کہ صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ یہ اہل کتاب ویسے ایمان لاتے ہیں جیسا کہ تم ایمان لائے ہو صحابہ، فَقَدْ اِهْتَدَوْا، تو ہدایت پر ہے۔ یعنی اگر یہ ایمان لانے میں ویسا ایمان لاتے ہیں جیسے صحابہ کا ایمان ہے، صحابہ کا عقیدہ ہے، تب یہ ہدایت پر ہے۔ اگر صحابہ کے عقیدے سے ہٹ کر یہ ہیں تو ہدایت پر نہیں۔ یہ قیامت تک کے انسانوں کے لیے آیت بتا رہی ہے کہ عقائد میں منمانی تشریحات نہیں چلیں گی، عقائد میں ہم کو رجوع کرنا پڑے گا سلف کی طرف، ہم کو رجوع کرنا پڑے گا صحابہ کی طرف جو کہ ہمارے اصل سلف ہیں۔ تو اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کا ایمان اللہ رب العالمین کے نزدیک مقبول ہے۔ نہ صرف یہ کہ مقبول ہے بلکہ صحابہ کا عقیدہ اللہ کے نزدیک پیمانہ ہے۔ بعد میں ایمان والے، بعد میں جو بھی ایمان لا رہے ہیں، جو بھی عقیدہ اختیار کر رہے ہیں، اگر وہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہیں، صحابہ کے ایمان کے موافق ہیں تو وہ ہدایت پر ہے ورنہ گمراہ ہے۔ عقیدے میں ہم آزاد نہیں ہیں۔ یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ قرآن و حدیث میں جو عقیدہ اس پر چلے تو ہدایت پر ہے، اللہ نے یہ نہیں کہا، اللہ نے صحابہ کو سامنے رکھ دیا۔ اللہ نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ ویسا ایمان لاتے ہیں جیسا صحابہ ایمان لائے تو یہ ہدایت پر ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ آج عقیدہ اختیار کرنا ہے تو ویسا اختیار کرنا پڑے گا جیسے صحابہ کا عقیدہ تھا۔ تو صحابہ ہمارے لیے ایمان کے اعتبار سے میزان اور ترازو ہیں۔ جیسا عقیدہ صحابہ کا تھا، اگر آپ یہ ویسا عقیدہ اختیار کرتا ہے تو وہ ہدایت پر ہے ورنہ گمراہ ہے، ورنہ گمراہ ہے۔ اسی لیے آج ہماری بھی دعوت یہی ہے کہ ہم صحابہ کی طرف رجوع کریں، ہم سلف کی طرف رجوع کریں۔ ہم کیوں سلف کی دعوت دے رہے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے یہی بات ہم کو قرآن میں کہی ہے کہ تم کو صحابہ کی طرح ایمان لانا پڑے گا۔ کتنے مسائل ایسے ہیں جس میں مسلمانوں میں آج اختلاف ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور تھے یا بشر تھے، عالم الغیب تھے یا نہیں تھے، کیا مسئلہ ہے؟ وسیلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جا کر یا رسول اللہ کہہ سکتے ہیں کہ مانگ سکتے ہیں کہ نہیں مانگ سکتے ہیں؟ ایسے کئی مسائل امت میں آج ہیں، ہم کو اس کے حل کے لیے دیکھنا پڑے گا کہ صحابہ کا سٹینڈ اس میں کیا تھا، صحابہ کا عقیدہ کیا تھا، صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے تھے۔ آج کوئی آدمی ہے، اس سے پوچھا جائے اللہ کہاں ہے، کوئی بول رہا ہے ہر جگہ، کوئی کہہ رہا ہے عرش پر، تو کیا عقیدہ ہے، صحیح عقیدہ کون سا ہے؟ ہم کو صحابہ کی طرف رجوع کرنا پڑے گا۔ صحابہ اللہ کو کہاں مانتے تھے؟ کیا صحابہ اللہ کو ہر جگہ مانتے تھے یا عرش پر مانتے تھے؟ تو ایسے کئی عقائد کے مسائل ہیں جن کے حل کے لیے ہم کو دیکھنا پڑے گا کہ ان اختلافات کے حل کے لیے ہم دیکھیں کہ صحابہ کا عقیدہ کیا ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر یہ لوگ ویسا ایمان لے آئیں جیسے صحابہ ایمان لائے ہیں تو پھر یہ ہدایت پر ہیں، ورنہ ہدایت پر نہیں بلکہ گمراہ ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ صحابہ کی طرح ایمان لانا ضروری ہے، اپنے عقائد کو صحابہ کے عقائد کی طرح بنانا ضروری ہے ورنہ آدمی گمراہ ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے تمام امور میں صحابہ کے راستے کی پیروی کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ یہ سورہ التوبہ کی آیت نمبر 100 ہے۔ اللہ نے فرمایا وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، وہ پہلے پہلے سبقت دی جانے والے ایمان میں مہاجرین اور انصار، والذین اتبعوہم بإحسان، اور وہ لوگ جنہوں نے بہترین طور پر ان کی پیروی کی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گئے اور وہ بھی اللہ سے راضی ہو گئے، اور اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ انصار اور مہاجرین جو دین کے سلسلے میں پہل کرنے والے تھے، ان کے لیے بھی وعدہ ہے، لیکن وعدہ ان کے لیے بھی ہے، والذین اتبعوہم بإحسان، جنہوں نے اخلاص کے ساتھ کمال درجے میں، انصار اور مہاجرین یہ دونوں طبقے صحابہ کے ہیں، صحابہ کی جنہوں نے پیروی کی، والذین اتبعوہم بإحسان، جنہوں نے صحابہ کی پیروی کی، اللہ کا جنت کا وعدہ ان کے لیے بھی ہے۔
اور آخر میں اللہ نے فرمایا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمِ، یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. کوئی آدمی اگر چاہتا ہے کہ سب سے بڑی کامیابی اس کو ملے، اس کے لیے راستہ بتایا گیا ہے وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، جنہوں نے بہترین طور پر صحابہ کی پیروی کی. تو صحابہ کی پیروی میں کامیابی ہے. جو راستہ صحابہ چلے ہیں، جس منہج پر صحابہ چلے ہیں، اس منہج اور راستے پر اگر ہم چلتے ہیں تو ہم کامیاب ہیں. اگر اس راستے کو ہم چھوڑ دیتے ہیں اور بدعات اور شہوات اور خواہشات کے راستے پر چلتے ہیں تو اس میں کامیابی ملنے والی نہیں ہے. یہ بات قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمائی ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس میں آپ نے فرمایا کہ وتفترق امتی علی ثلاث و سبعین ملہ کلہم فی النار الا ملۃ واحدہ، میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک کون ہے؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی، وہ لوگ جو اس راستے پر، اس منہج پر، اس طریقے پر ہوں گے جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. ما انا علیہ واصحابی، بعد کے دور میں امت میں ٹکڑے ہونا، گمراہی آنا، فرقے ہونا، اس کی خبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی دے دی. آپ نے بتایا ایسا ہوگا، امت مسلمہ ٹکڑوں میں بٹ جائے گی. لیکن اس دور کے اعتبار سے آپ نے کیا بتایا؟ صحابہ نے پوچھا، آپ نے بتایا کہ سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے، سوائے ایک کے، ایک جماعت، ایک فرقہ، وہی جنت میں جائے گا، باقی سب کے سب جہنم میں جائیں گے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک کون ہے؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی، وہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے. اس من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولیہ ما تولا ونصلیہ جہنم وساءت مصیرا. آپ اس آیت کو ایک طرف دیکھیں اور اس حدیث کو دوسری طرف دیکھیں، آپ کو دکھائی دے گا کہ بعینہ جو بات آیت میں بیان ہوئی ہے وہی حدیث میں بھی بیان ہوئی ہے. حدیث میں کیا بات ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ ایک فرقہ، ایک جماعت کون سی ہے جو جنت میں جائے گی؟ آپ نے جواب میں فرمایا ما انا علیہ واصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جنت میں اگر کسی کو جانا ہے تو اس کو وہ راستہ اپنانا پڑے گا جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ تھے. نبی اور صحابہ کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ آدمی اختیار کرتا ہے تو یہ راستہ جہنم میں لے جانے والا ہے، چاہے کوئی بھی ہو. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا راستہ چھوڑ کر کوئی آدمی چلتا ہے، کسی اور راستے پر چلتا ہے، تو وہ جہنم کی طرف جانے والا ہے. اس حدیث میں اور اس آیت میں بعین ہی وہی بات بیان ہوئی ہے. آپ نے فرمایا، آپ یہاں یہ کہہ سکتے تھے جو میرے راستے سے ہٹ گیا وہ جہنم میں جائے گا، یا جو میرے راستے پر چل رہا ہے وہ جنت میں جائے گا. آپ یہاں کہہ سکتے تھے جو قرآن و سنت کی پیروی کرے گا وہ جنت میں جائے گا. لیکن آپ دیکھیں کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، وہ لوگ جو اس راستے پر ہوں گے جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. یہاں آپ نے اپنے ساتھ میں صحابہ کو بھی جوڑا. کیا اتنا کافی نہیں کہ جو لوگ اس راستے پر ہوں گے جس پر میں ہوں؟ نبی کا راستہ ہدایت والا ہے، لیکن بعد میں جتنے فتنے آنے والے تھے اس کے حل کے اعتبار سے ضروری تھا کہ آپ اپنے ساتھ صحابہ کا بھی تذکرہ کریں، کیونکہ بعد کے دور میں یہ ہونے والا تھا کہ قرآن کی آیتیں لے کر کوئی آدمی اس کی منمانی تفسیر کر دے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث لے کر کوئی آدمی اس کا منمانا کوئی معنی اخذ کر لے اور امت کو کچھ اور چیز سمجھائے جو کہ واقعی نہ قرآن میں نہ حدیث میں ہے. لہذا قرآن اور سنت کی عملی تطبیق ایک امتی کو کیسے کرنا چاہیے، اس کے لیے دیکھنا اگر ہے تو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. اب بتائیے نبی کیسے جیتے ہیں، دیکھنا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا پڑے گا. لیکن نبی کا امتی کیسا ہونا چاہیے، اگر دیکھنا ہے تو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. امام کیسا ہوتا ہے، اگر دیکھنا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا پڑے گا. لیکن مقتدی کیسا ہونا چاہیے، دیکھنے کے لیے کہاں دیکھیں گے؟ مقتدی کیسا ہوتا ہے دیکھنے کے لیے، ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. حکم دینے والا کیسا ہو،
یہ دیکھنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا پڑے گا, لیکن حکم ماننے والے کیسے ہونے چاہیے اس کے لیے ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. اگر گناہ ہو جائے تو کیا کریں, اس کے لیے آپ نبی کو دیکھیں گے. اللہ کے نبی اور سارے نبی گناہوں سے محفوظ اور معصوم ہوتے ہیں, ان سے گناہ نہیں ہوتے ہیں, اللہ رب العالمین ان کی حفاظت کرتا ہے. اب گناہ ہو جائے تو اس کے بعد توبہ کیسی ہونا چاہیے, اس کے دیکھنے کے لیے ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت آئی اور کہا اللہ کے رسول مجھ کو پاک کیجئے. کہا کیوں, کیا ہوا ہے؟ کہا کہ زنا کا گناہ ہوا ہے, مجھ کو گناہ سے پاک کیجئے. پاک کیجئے کا مطلب کیا ہے؟ پاک کیجئے کا مطلب یہ ہے کہ جو اسلامی سزا ہے کہ رجم کر دیا جائے, پتھر مار کے قتل کیا جائے, یہ سزا مجھ کو دیجئے تاکہ میں دنیا میں پاک ہو جاؤں, میرا گناہ صاف ہو جائے. جذبات میں آ کے گناہ انسان سے ہو گیا, لیکن ایمان گناہ ہونے کے بعد انسان کو جھنجھوڑتا ہے, اور جب تک کہ وہ گناہ سے آزاد نہیں ہو جاتا, پاک نہیں ہو جاتا, اس کو چین نہیں آتا. اس زمانے کی عورت کتنی بہادر ہے, آ رہی نبی کے پاس, کہ گناہ ہوا ہے آپ پاک کیجئے مجھ کو, جو اسلامی سزا مجھ کو دیجئے. آپ نے معلوم کیا تو اس عورت کو حمل بھی ٹھہرا ہوا ہے, پیٹ میں بچہ ہے اور زنا کی وجہ سے وہ بچہ ٹھہرا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ذمہ دار کو, ولی کو, سرپرست کو بلایا اور کہا کہ اس عورت کو لے جاؤ, اور جب تک اس کو بچہ نہیں ہوتا ہے اس کی نگرانی کرتے رہو. وہ عورت گئی اور اس کا حمل تھا, حمل سے بچہ پیدا ہوا. آپ نے کہا تھا جب بچہ ہو جائے تب آنا. جب بچہ ہو گیا, وہ عورت کپڑے میں اس بچے کو لپیٹ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اپنی گود میں لے کر. اللہ کے رسول بچہ ہو گیا, اب بات کیجیے. کہا نہیں, ابھی نہیں, یہ بچہ تمہارے ذمہ ہے, جاؤ دو سال تک اس کو دودھ پلانا ہے. کہا کہ جاؤ اس کو دودھ پلاؤ, اور جب اس کا دودھ چھوٹ جائے تب اس کو لے کر آنا. دو سال تک وہ عورت اس بچے کو دودھ پلاتی رہی, اور اس کے بعد میں جب اس کا وقت ختم ہو گیا, دودھ پلانے کی مدت ختم ہو گئی, اس بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا دیا اور پھر گود میں لے کے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. کہا اللہ کے رسول دیکھیے روٹی کھاتا ہے, اب تو مجھ کو پاک کیجیے, اب تو مجھ کو پاک کیجیے, اب تو کوئی بات باقی نہیں رہی. بچہ پیٹ میں تھا, باہر بھی پیدا ہو گیا, دودھ پیتا تھا, اب دودھ بھی چھوڑ گیا, اب کھاتا ہے, اب میری ضرورت باقی نہیں ہے, اب تو مجھ کو پاک کیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, اس عورت کو لے جایا گیا اور ایک گڑھا کھود کے اس گڑھے میں عورت کھڑی ہوئی, اور اس کو سزا اسلامی جو اس سلسلے میں سنسار کرنے کی وہ سزا دی گئی. ایک صحابی نے پتھر مارا اور پتھر سے اس عورت کا خون اڑ کے ان کے کپڑوں پر کچھ چھینٹے لگ گئے. انہوں نے سخت بات کچھ کہی, گناہگار عورت کہیں کہ اس طرح سے کچھ بات کہہ دی انہوں نے. آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جملہ سنا کہ اس کا خون بدن پر لگنے پر انہوں نے ایک سخت بات اس عورت کی شان میں کہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو برا مت کہو, اللہ کی قسم اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے, اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر مدینہ کے 70 گھروں پر اس کو تقسیم کر دیا جائے تو سب کی مغفرت ہو جائے. ایسی توبہ اس کی ہے کہ وہ توبہ ایک آدمی نہیں, 70 آدمی نہیں, 70 گھروں پر اگر بانٹ دی جائے تو سارے گھر والوں کی مغفرت ہو جائے. اس سے بڑھ کر اس کی توبہ کیا ہو سکتی ہے کہ اس نے اپنی جان کو اللہ کے لیے پیش کر دیا. آپ سوچیے عورت کیسی تھی اس زمانے کی, اس زمانے کی عورتیں کیسی ہوا کرتی تھی. تو ایک انسان سے گناہ ہو جائے تو اس نے کیا کرنا چاہیے, کہاں دیکھے گا آدمی؟ اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ سکتا ہے نہیں, کیونکہ آپ سے تو گناہ ہوتے ہی نہیں. اس کے لیے ہم کو صحابہ کو دیکھنا پڑے گا کہ ایک مسلمان, ایک مومن بندہ, ایک اچھا انسان جب اس سے غلطی ہو جاتی ہے, گناہ ہو جاتا ہے, تو اللہ کے آگے اس کو کیسے اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے, کیسے گڑگڑانا چاہیے, کیسے اپنے آپ کو پاک کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. یہ ساری چیزیں صحابہ کی زندگی سے ملیں گی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, جو کوئی رسول کی مخالفت کرے, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى, جبکہ ہدایت اس پر واضح ہو چکی ہے پھر بھی رسول کی مخالفت کرے,
وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ اور ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ چلے, ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کر کوئی اور راستہ چلے. یہاں آپ سوچیں کہ ایمان والے ہیں کون. نبی کا راستہ چھوڑنا تو سمجھ میں آتا ہے, اس سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور نبی کے ساتھ ایمان والوں کا تذکرہ یہاں آ رہا ہے کہ وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, ایمان والوں کے راستے کے علاوہ کوئی اور راستہ چلے. نولہ ما تولا ونصلہ جہنم, جہاں وہ مڑا ہے ہم اس کو وہیں موڑ دیں گے. ونصلہ جہنم, اور جہنم میں پہنچا دیں گے. وہ ساتھ مصیرہ اور بہت برا ٹھکانہ ہے. یہاں اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے ساتھ ساتھ صحابہ کے راستے کی پیروی کی بھی تلقین کی ہے, کیونکہ یہ دو الگ چیزیں نہیں ہیں. ایسا نہیں ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے پر گئے اور صحابہ دوسرے پر, ایسا نہیں ہوا ہے. جس راستے پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے اسی راستے پر صحابہ چلے. لیکن یہاں بتایا کیا جا رہا ہے, نبی کا راستہ اور صحابہ کا راستہ, اس کو چھوڑ کر اگر کوئی اور راستہ چلتا ہے تو گمراہ ہے. کیوں؟ تاکہ ایمان والوں کو معلوم ہو, مسلمانوں کو معلوم ہو کہ واقعی صحابہ کی دین میں کتنی زیادہ اہمیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کے راستے کے چھوڑنے والے کو گمراہ اور جہنمی قرار دیا ہے. صحابہ کا راستہ چھوڑ کے آدمی چلتا ہے, وہ آدمی گمراہ ہے. لہٰذا یہی ہماری دعوت ہے, کتاب و سنت کی پیروی کی جائے, اور کتاب و سنت کے فہم کے لیے, اس کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کے لیے صحابہ کی طرف رجوع کیا جائے. قرآن و سنت کو سمجھنا ہر آدمی کے لیے ضروری ہے کہ اس کی زندگی کے مسائل اس کو معلوم ہو قرآن و سنت سے کہاں, لیکن اس کے لیے فہم آدمی کہاں سے لائے. کوئی بھی آیت آدمی پڑھ رہا ہے کچھ بھی مطلب لے رہا ہے, کوئی بھی حدیث پڑھ رہا ہے کچھ بھی اس سے استدلال کر رہا ہے, نہیں چلے گا. اس کے لیے دیکھنا پڑے گا کہ اس آیت کا, اس حدیث کا معاملہ صحابہ کی زندگی میں بھی تو تھا, جب صحابہ نے اس کو ہم تک پہنچایا ہے تو واقعی وہ اس پر کیسے عمل کرتے تھے. لہذا صحابہ کی زندگی ہم کو سمجھاتی ہے, ہمارے لیے وضاحت اس بات کی کرتی ہے کہ واقعی قرآن و سنت پر عمل کیسے کیا جا سکتا ہے یا کیسے کرنا چاہیے. یہ بنیادی باتیں تھیں جو صحابہ کے منہج کے سلسلے میں تھیں. اگر کوئی آدمی صحابہ کا منہج چھوڑ کر کوئی اور منہج اختیار کرتا ہے تو ایسا آدمی ہمارے نزدیک گمراہ ہے. لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ہم کتاب و سنت کا علم حاصل کریں اور اس کی پیروی میں صحابہ کا منہج اختیار کریں. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن کی اور سنت کی اتباع کی اور صحابہ کے منہج کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے.